جسے کو کہتے ہیں قیامت حشر، جس کا نام ہے، جس کو کہتے ہیں قیامت حشر، جس کا نام ہے، در حقیقت تیرے دیوانوں کا جشن عام ہے، در حقیقت تیرے دیوانوں کا جشن عام ہے، عظمت پر پیش کون ہے کیا جانی کوئی، عظمت پر پیش کون ہے کیا جانی کوئی، جس نے چومے پائے اقدس عرش اس کا نام ہے، جس نے چومے پائے اقدس عرش اس کا نام ہے، جس کو کہتے ہیں قیامت حشر، جس کا نام ہے، در حقیقت تیرے دیوانوں کا جشن عام ہے، آ رہی ہے وہ سری محشر شفاعت کے لیے، آ رہی ہے وہ سری محشر شفاعت کے لیے، مجھے معلوم ہے جو کچھ میرا انجام ہے، اب مجھے معلوم ہے جو کچھ میرا انجام ہے، جس کو کہتے گئے قیامت حشر، جس کا نام ہے، در حقیقت تیرے دیوانوں کا جشن عام ہے، ایام ہے ہاتھ میں تیرے انعام گردش ایام ہے، جس کو کہتے ہیں قیامت حشر، جس کا نام ہے، در حقیقت تیرے دیوانوں کا جشن عام ہے، زلف مشکی کا خیال، کیسی پاکیزہ سحر ہے کیا مبارک شام ہے، کیسی پاکیزہ سحر ہے کیا مبارک شام ہے، جس کو کہتے گئے قیامت حشر، جس کا نام ہے، در حقیقت تیرے دیوانوں کا جشن عام ہے، دل کو یہ کہہ کر لگے توبا میں بہلاتا ہوں میں، دل کو یہ کہہ کر لگے توبا میں بہلاتا ہوں میں، آ گئی منزل تیری بس اور دو ایک گام ہے، گئی منزل تیری بس اور دو ایک گام ہے، جس کو کہتے گئے قیامت حشر، جس کا نام ہے، در حقیقت تیرے دیوانوں کا جشن عام ہے، ساقی کو سے کنامی پاکی ہے وردی آج پشنا کام ہے، کون کہتا گئے کیسی آج پشنا کام ہے، جس کو کہتے گئے قیامت حشر، جس کا نام ہے، در
حقیقت پیر دیوانوں کا جشن عام ہے.